ایک سے ایک بڑھ کر علماء اکرام شورا عظام عظیم قافلہ میں سب کے نام سے واقف نہیں ہوں جناب فیصل ربانی صاحب دیگر شورا اکرام دیگر علماء اکرام حضرت علامہ محمد کلیم صاحب قبلہ سارے لوگ اسٹیج پہ جلوہ بار ہیں یکے بعد دیگرے آپ کے سامنے ابھی روبرو ہوں گے اس لیے آپ حضرات اطمینان و سکون کے ساتھ بیٹھے الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على سید المرسلین وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين غوث اعظم بمنے بے سر و ساما مددے قبلہ دی مددے کعبہ ایما مددے قادریم نہ رہے یا غوث اعظم نی زنم دمز شیخ احمد رضا خان قطب عالم نی زنم کیسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا بول بالے میری سرکاروں کے سب سے اعلیٰ وہ اعلیٰ ہمارا نبی سب سے بالا وہ بالا ہمارا نبی کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی بغیر دابے بلا افتادہ کشتی ضعیفہ نے شکست آرا تو کشتی بحق کے خواجہ عثمان حارونی مدد دنیا خواجہ معین الدین چشتی محترم حضرات آئیے کچھ عرض و معروض سے قبل ایک بار آقا کی بارگاہ میں لو لگا کر درود پاک کی گالیاں پیش کر لے اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم